السلام علیکم ناظرین، کے بی این نیوز چینل میں آپ تمام کا تہہ دل سے استقبال ہے۔ آئیے آج کی اہم خبر پر نظر ڈالتے ہیں۔ عہد مخننہ و رکن اسمبلی چندرائن گٹہ اکبر الدین اویسی کی جانب سے مسجد افضل گنج کی ترمیم، تعمیر، مرمت اور تزئین نو کے لیے اور ساتھ ہی شری سنگا واہنی مندر لال دروازے کی توسیع اور ترقیاتی کاموں کے لیے ریاستی وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ سے بنس نفیس ملاقات کرتے ہوئے ترقیاتی کاموں کا آغاز اور فنڈز کی اجرائی کے لیے نمائندگی کی تھی، جس پر وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے فوری مثبت اقدامات کرتے ہوئے بالترتیب 3 کروڑ اور 10 کروڑ روپئے ترقیاتی کاموں کے لیے اجرائی عمل میں لائی تھی، جس پر مسرت کا اظہار کرتے ہوئے پرانا پل ڈویژن کے کارپوریٹر بیر رام موہن، پرمود جین، دیویندر سدرشن، شیکھر یادو، خواجہ معین الدین کے علاوہ دیگر نے ان کی تصویر کو دودھ سے نہلایا۔ اس موقع پر عوام کی کثیر تعداد موجود تھی۔ ویڈیو کے ساتھ فوٹو آ رہی ہے نا، ویڈیو کے ساتھ فوٹو بھی آ رہی آ رہی ہاں آ رہی یار، برابر آ رہی۔ A1 ٹاؤن شپ کی ایک اور نئی پیشکش، جہانگیر پیر درگاہ سے 2 کلومیٹر پہلے ملٹی نیشنل کمپنیز کے قریب، جو کہ بالکل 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 آبادی سے لگا ہوا، بینگلور ہائی وے سے صرف 5.5 کلومیٹر، بی ٹی روڈ سے لگا ہوا، تمام ڈیولپمنٹ کے ساتھ 5,50,000 میں 100 گز کا پلاٹ۔ A1 ٹاؤن شپ میں آپ کا یہ چھوٹا سا انویسٹمنٹ آپ کا اور آپ کے بچوں کا مستقبل بدل سکتا ہے۔ آج ہی تشریف لائیں اور A1 ٹاؤن شپ کے اس پروجیکٹ سے فائدہ اٹھائیں۔ آفس ایٹ پلر نمبر 235، اپوزٹ فشریز ڈپارٹمنٹ، راجندر نگر، حیدرآباد۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے، جس سے آپ کو تازہ تازہ اپڈیٹ ملتی رہے۔